अस्सलाम वालेकुम जनाब इनायत साहब, क्या हुक्म है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी सर, अल्लाह आपको सलामती दे। हुक्म करें मेरे भाई। कैसे हैं आप? अल्लाह ताला का बड़ा एहसान है। बंगाल में सब सही जा रहा है भाई, ढाका में। अल्हम्दुलिल्लाह। वो तो सैलाब हुआ था, वो जो इंडिया वाले दुश्मनी करके उसका जो पानी का दरवाजा होते हैं वो गेट उसको खोल दिया था। तो अच्छा। तो यहाँ बहुत परेशानी हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह सब हम कौम में जितने लोग हैं, स्टूडेंट वगैरह जितने तालिबुल इल्म, हम सब मिल के इसको ऐसे अल्हम्दुलिल्लाह मुकाबला किया कि हमें मजबूती और ज्यादा बढ़ गया अल्हम्दुलिल्लाह। वो अल्हम्दुलिल्लाह, चलें ठीक। दुश्मन का जो मकसद था वो बर्बाद हो गया वो इंडिया अल्हम्दुलिल्लाह। से साहब की दोस्ती है ना। इंडिया और बांग्लादेश में हाँ, इतनी दुश्मनी तो नहीं है। ना ना, आप दुश्मनी है। वो जो शेख शेख हसीना था, आप शायद आपने चल मालूम अब कोई दिन ही बात करें, शेख हसीना को गोली मारे। आप बताएं, हुक्म करें। वो भागे, मुल्क छोड़कर भाग गया वो इंडिया में। इंडिया में अभी? अच्छा। हाँ, अभी वो आ इंडिया जाएगी। में वो अल्हम्दुलिल्लाह। फिर वजीर आजम नहीं नहीं बनेगी। नहीं 10 साल के बाद, नहीं पाँच नहीं छह नहीं, साल के बाद नहीं, वो बन अल्हम्दुलिल्लाह। जाएगी। पहले भी छोड़ के गई थी। पहले बात तो ये है कि मैंने आपकी जो बयानात थे वो हाँ। कुछ चांद महीना से सुन रहा हूँ। तो पहले बात तो ये है कि आप जब रोते हैं, सुबहान अल्लाह, तो दिल में रोना शुरू हो जाती है मेरी। हम्म। तो आप सही। जज़ाकल्लाहु खैरन, आप तो रोते हैं अल्लाह आपको अहल सलामती दे। बैत की इज्जत के लिए। तो मेरा कुछ सवाल था। पहले जो सवाल था जी। वो वो भाई जो सवाल किया, जब आपने जवाब दिया उसमें आया आया बहुत से हिस्सा आ गया। वो तकिया के बारे में, जो हमारे बांग्लादेश में जो शिया भाई है, हम आपस में एक दूसरे के साथ उठना बैठना, बात करना, ये बहुत अच्छा सुलूक, अच्छा मुआमला है। तो यहाँ भी हम्म। की तकिया करने की कोई जरूरत है वगैरह, ये अभी? वो आप देख लें भाई, अगर आपको खतरा महसूस होता है ना कि लोग बिला वजह आपको तंग करेंगे, कोई मारेगा, तो हक बोलने की ज़रूरत नहीं है भाई। बिला वजह आप देखें, अगर आप फ़र्ज़ करें आप ऐसे मोहल्ले में रहते हैं, आप सच्ची बात कहें ना, तो वहाँ पे कुछ जी। बेवकूफ़ जाहिल टाइप के लोग हैं, वो आपको मारेंगे। ठीक है ना? अभी हमारे यहाँ पाकिस्तान में या बहुत सारे मुल्कों में शिया बहुत जाहिल होता है, हमें शियों से तकिया करना पड़ता है। बहुत सारे लोग शियों से तकिया करते हैं क्योंकि ऐसे जाहिल लोग हैं। ठीक है ना? वो आ, बहुत सारे लोग मुख्तलिफ किस्म के लोग होते हैं, या शिया नहीं होते या मुखालिफिन होते हैं। तो आप वो सिचुएशन देख लेना, अगर आपको ख़तरा है कि कोई आपको मारेगा या कोई आपको बेइज्जत करेगा, ठीक है ना, आपको मारेगा तो नहीं, लेकिन आपको डांट पड़ेगी, आपको गाली देंगे लोग, आपको आप पे हंसेंगे, आपकी बेइज्जती होगी, तो बिल्कुल आप वहाँ पे तकिया कर लें। ठीक है? या आपके माल को ख़तरा है, ठीक है ना, वहाँ पे तकिया कर लें। जी हाँ। जानने की और बात यह है कि कुछ अमल शियाओं की ऐसी है जिनमें मुझे समझ में नहीं आती पूरी बात। जैसे उसमें आपने कहा मतम करना वगैरह, ये तो जो यहूद नसारा वगैरह है, तो वो देख के ही बोलते हैं कि ये तो ज्यादती है, कि वो अपनी बदन को काटता है और रोना जारी करता है वगैरह वगैरह। तो ये कुरान और सुन्ना में यहूद और नसारा, मौजूद है। तो आप यहूद और नसारा से मैंने नहीं सुना कि कभी ये कहते हो। मैं तो यहूद और नसारा के दरमियान रहता हूँ, मैंने तो कभी नहीं सुना। उधर बंगाल में यहूद और नसारा बहुत है। नहीं, मेरे बोलने का मकसद ये था कि जो वो वीडियो क्लिप देखते हैं वगैरह, तो वो हमारे बदन वो ना, काट ऐसे ही रहे झूठ हैं कहते हैं, ऐसे ही झूठ कहते हैं। यहूद और नसारा, नसारा खुद करते हैं, नसारा खुद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के लिए जो वो जंजीर जनी करते हैं, वो तौबा तौबा तौबा, उनके जंजीर जनी बहुत सख्त है। जो नसारा करते हैं ना, वो जंजीर करता है, ऐसे मारते हैं कि गोश्त के टुकड़े निकल जाते, कट जाते हैं, निकल आते हैं। हाँ, टुकड़े हवा में बिखर जाते हैं, ऐसे मारते हैं वो। तो ये तो आप जो कह रहे ये हैं ना कि यहूद और नसारा बुरा कहते हैं, हमने तो नहीं देखा भाई। अगर कोई कहता है, अगर कोई किसी को ऐसा वास्ता है कि यहूद नसारा पकड़ के उसको मजाक उड़ाएंगे या बुरा कहेंगे भाई, ठीक है ना, ऐसी जगह पे है तो ना करे वो। हमारे यहाँ तो नहीं है इस तरह। ये करना, ये कुरान और सुन्ना में मौजूद है, ये मातम वगैरह।
ماتم موجود ہے، اس کا کوئی خاص شکل نہیں ہے، دیکھیں اس کی کوئی خاص شکل نہیں ہے. یہ حب اہل بیت علیہ السلام یہ قرآن و سنت میں موجود ہے، اور اہل بیت علیہ السلام کے غم میں بے قرار ہونا اور بے قراری کا اظہار کرنا، بے چینی کا اظہار کرنا، ٹھیک ہے نا، یہ اہل بیت علیہ السلام نے اس کا حکم دیا ہے. اب بے چینی کا اظہار کبھی سینہ زنی سے ہوتا ہے، کبھی صورت زنی سے ہوتا ہے، کبھی سر زنی سے ہوتا ہے، کبھی کبھی زنجیر زنی سے ہوتا ہے، کبھی کوئی مٹکا اٹھا کے سر پہ مارتا ہے، ٹھیک ہے نا. یہ بے چینی ہو جائے، یعنی جتنا آپ کا حب، آپ کی محبت بڑھ جائے، عشق بڑھ جائے، تو پھر آل محمد علیہ السلام کے مصائب غیر قابل برداشت ہو جاتے ہیں. سمجھ میں آ رہی بات آپ کو؟ جی جی مصیبت جب جی غیر قابل برداشت ہوتی ہے نا، اب وہ خالص عشق کا نام ہے. وہ اس کو عام لوگ نہیں سمجھتے. عشق کس چیز کا نام ہے؟ جنون کا نام ہے. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے عشق کا، محبت کا، محبت کا. وہ جو آپ کہتے ہو نا کہ کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کو سمجھ نہیں آتی. وہ جس کے کلیجے میں درد ہے، غم ہے، اس کو پتا ہے کہ وہ کیوں چیخ رہا ہے، ٹھیک ہے نا. ابھی آپ کا اگر عزیز نہیں مرا، ایک شخص کا عزیز مرا ہے، آپ اس کے غم کو احساس تو نہیں کر سکتے. آپ کو تو نہیں معلوم اس کا غم کتنا عظیم ہے، وہ چیخ رہا ہے، وہ اپنی صورت پہ مار رہا ہے، ٹھیک ہے نا. آپ کہتے ہیں یہ کیوں کر رہا ہے، یہ بیوقوف ہے. نہیں، وہ آپ بیوقوف ہے، آپ احمق ہیں، آپ کو پتہ نہیں، آپ انسان نہیں ہیں. کیونکہ اس کا عزیز مرا ہے، اسی لیے وہ چیخ رہا ہے، اسی لیے وہ اپنے صورت پہ مار رہا ہے، اپنے سینے پہ مار رہا ہے، ٹھیک ہے نا. اور اگر یہ غم بڑھ جائے، یہ غم اگر انسان کا بہت ہی عظیم عزیز جو بہت ہی پیارا ہے، وہ اس پہ ظلم بھی عظیم ہوا ہو، تو پھر وہ اس کا اظہار غم بھی بہت شدید ہوا کرتا ہے. سمجھ میں آئی نا بات آپ کو؟ تو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جو اہل سنت والجماعت میں بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو نماز نہیں پڑھتے، ہم، تو دین پر نہیں چلتے، مگر وہ جو ماتم کے وقت آتے ہیں یا ہمارے کوئی ایسا ٹھیک ہے نا. جلسہ وہ ہوتا ہے تو دیکھیں تو اگر تو بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے ہیں لیکن رمضان میں روزے رکھتے ہیں، ہے کہ نہیں بھائی؟ ہے کہ نہیں؟ ہاں مسلمان بہت سارے ہیں، روزے نماز نہیں پڑھتے ہیں سارا سال لیکن رمضان میں روزے رکھیں گے. وہ روزہ غلط ہے بھائی؟ آپ کہیں گے نہیں کہ روزہ نہیں غلط ہے؟ نہیں کہیں گے نا. روزے یہ تو نہیں نہیں کہیں گے کہ نماز ہی نہیں پڑھتے بھائی سارا سال، تم کہا ابھی ابھی روزہ نہ رکھو، یہ تو نہیں کہیں گے نا. دیکھیں اگر وہ نہیں دوسرے گناہ کرتے ہیں، مثلا بعض لوگ ہیں نماز پڑھتے ہیں، فرض کر نماز پڑھتے ہیں لیکن مسجد سے باہر جا کے رشوت بھی لیتے ہیں. مسجد سے جب باہر ہوتے ہیں نا، رشوت بھی لیتے ہیں، نامحرم کی طرف بھی دیکھتے ہیں، نامحرم کے ساتھ مثلا تعلقات بھی رکھتے ہیں. اب مسجد بند کریں بھائی، نماز بند کریں بھائی، ہو سکتا ہے بھائی نماز نہ پڑھیں کیونکہ نہیں نہیں بہت سارے نمازی ایسے ہیں کہ غلط کام کرتے ہیں، پر ہم مسجد نہیں جائیں گے، مسجد کو ختم کریں. یہ تو بیوقوفانہ بات ہے. بلا شک بلا رائے بعض ایسے لوگ ہیں جو ماتم کرتے ہیں، اور ماتم کے علاوہ پورے سال وہ گناہ بھی کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا، پورے سال گناہ بھی کرتے ہیں. لیکن اس کا کیا تعلق ہے؟ ماتم بری چیز تو نہیں بنتی اس سے. اس کا مطلب یہ تو ماتم برا ہے. جیسے کہ بہت سارے لوگ پورے سال گناہ کرتے ہیں، نماز بھی نہیں پڑھتے، ماہ رمضان میں روزے بھی رکھتے ہیں، نماز بھی پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھتے ہیں. ہے کہ نہیں بھائی؟ ہے کہ نہیں بھائی؟ نہیں اس میں رمضان کا ہے تو ہے قصور ہے، رمضان کا قصور ہے. تو میرا سوال ایسا نہیں تھا، مگر آ گیا ایک ہاں. سوال. تو ہم تو سمجھتے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے وہ دین سے خارج ہو جاتی ہے، اور ہوں. ہمارے جو اہل السنہ والجماعہ کی اسلاف ہے ان کی بھی یہی رائے ہے، جو نماز نہیں پڑھے گا وہ چاہے سیام رکھے، زکوٰۃ دے، وہ ہوں. اسلام سے خارج ہے. تو نماز ہم کا تو اگر کہتے کہ منکر ہے تو اسلام سے خارج ہے. نماز کا اگر منکر ہے تو اسلام سے خارج ہے. نماز کا اگر منکر نہیں ہے، نماز نہیں پڑھتا، یہ گناہ کار ہے، بہت بڑا گناہ کار ہے، ٹھیک ہے نا، بہت بڑا گناہ کار ہے، آپ کے لیکن کافر نہیں ہے. شیعہ مذہب کی کافر نہیں. چلیں کیا بھائی، رائے ہے؟ اللہ آپ کو جزائے خیر ہماری دے بنگالی بھائی. ایک مچھلی سوال، کا سالن ایک بنا دیں لاسٹ، آپ چاول کے ساتھ، مزے کریں. کیا خیال ہے؟ ایک سوال لاسٹ، ایک سوال، اللہ سوال ایک لاسٹ. لاسٹ. چلیں بھائی. وہ یہ ہماری بیماری ہے، وہ جنت کی بہت تکلیف پہنچتے ہیں، ہم درد میں رہتے ہیں وغیرہ. تو اس سے بچنے کے لیے کیا عمل بتائیں گے آپ؟ وہ عمل جو ہے نا، اس کو انجینئر محمد علی مرزا سے پوچھ لیں، وہ جنات وغیرہ اس کا
اللہ آپ کو جزائے خیر. مستری صاحب سے پوچھ لیں، وہ جنات وغیرہ آتے ہوں گے اس کو. چلے